امریکہ میں مسلم کمیونٹی کی مختلف تنظیموں کی جانب سے نیو یارک میں عید کا بھرپور جشن منایا گیا، شرکا کے اعزاز میں عشائیہ بھی دیا گیا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ امریکہ میں مقیم مسلم کمیونٹی کی نمائندہ مختلف سماجی تنظیموں کی جانب سے نیو یارک کی ناسا کاؤنٹی میں عید سیلیبریشن منانے کا اہتمام کیا گیا، جس میں کمیونٹی اپنی فیملیز اور دوستوں کے ساتھ کثیر تعداد میں شریک ہوئی۔ اس موقع پر موسیقی کی محفل بھی سجی۔ عید پارٹی کا یہ اہتمام امریکن آف پاکستانی ہیریٹیج کے چیئرمین علی مرزا، امریکن مسلم وائس فاؤنڈیشن کے پریزیڈنٹ ملک این عابد، امریکن مسلم آف نیو یارک کے پریزیڈنٹ اعجاز بخاری، نیو یارک چیمبر آف اسمال بزنس کے پریزیڈنٹ فیاض نواز، لانگ آئلینڈ ڈائیورسٹی کونسل کے چیئرمین جسبیر سنگھ، اوورسیز پاکستانی گلوبل فاؤنڈیشن کے پریزیڈنٹ شکیل شیخ، بنگلہ دیش ہیریٹیج کے پریزیڈنٹ سید زکی حسین اور پاکستانی امریکن کمیونٹی آف نیو یارک کے چیئرمین طاہر میاں کے تعاون سے کیا گیا۔ اس موقع پر کلاسیکل ڈانس کا بھی مظاہرہ کیا گیا۔ شرکا نے عید پارٹی کو بھرپور انجوائے کیا اور ان کے لیے عشائیہ بھی دیا گیا۔ منتظمین نے مہمانوں کو خوش آمدید کہا اور تقریب میں شرکت کرنے پر اظہار تشکر بھی کیا۔